प्यारे दोस्तों, मैं हूं डॉक्टर ज़हूरुल इस्लाम शाहिद और आप देख रहे हैं मेरा चैनल होम्योपैथी एंड हेल्थ। प्यारे दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको एक होम्योपैथिक दवाई का तारफ़ करवाने लगा हूं, उसके इस्तेमालात बताने लगा हूं, उसकी सिम्टम्स बताने लगा हूं। चलें शुरू करते हैं। प्यारे दोस्तों, इस वीडियो में इस दवाई का तारफ़ उर्दू ज़बान में करवाया गया है। अगर आप इस दवाई के मुतल्लिक़ इंग्लिश ज़बान में पढ़ना चाहते हैं तो आप डिस्क्रिप्शन में पढ़ सकते हैं। काली फास्फोरिकम फास्फेट ऑफ पोटाशियम। पोटाशियम फास्फेट इंसानी जिस्म की रतूबतों और खलियों में पाया जाने वाला एक अहम जुज़्व है। ख़ुसूसन दिमाग, असाब, उज़लात और खून में महज इसकी मौजूदगी ही ज़रूरी नहीं बल्कि इसका सही तवाज़न कायम रहना भी इंतहाई ज़रूरी है। इंसानी ज़िंदगी की नशो-नुमा में ये एक अहम और लाजमी किरदार अदा करता है। इसकी कमी से मुतअद्दिद असाबी और ज़हनी बीमारियाँ पैदा हो जाती हैं और इसकी ज़्यादती भी बाज़ दफ़ा इंतहाई मुहलक साबित होती है। इसका कीमियावी नाम पोटाशियम फास्फेट है और होम्योपैथी में काली फास के नाम से मशहूर है। काली फास असाब को तक़वियत देने में ख़ास शोहरत रखती है। ये एंटीसोरक दवा है, यानी इन अमराज की दवा है जो जिल्द पर असर रखती हों और जबरन दबा देने के नतीजे में अंदरूनी झिल्लियों या असाब पर मनफी असर डालें। काली फास को होम्यो डॉक्टर एंटीसोरक ही बताते हैं, लेकिन इसका मरकज़ी तल्लक असाब से है। असाब को तक़वियत देना गोया इसके मिजाज का हिस्सा है और इसी बना पर यह एंटीसोरक काम भी करती है। मसलन असाबी कमज़ोरी की वजह से अगर कोई बीमारी दबी रहे और जिस्म में ताकत ना हो कि इसे बाहर निकाल सके तो काली फास इसे उछाल कर जिल्द पर ज़ाहिर कर देगी। काली फास दिमाग, असाब और खून पर असर करती है। असाबी कमज़ोरी और ज़हनी जिस्मानी थकावट में हैरत अंगेज़ असर दिखाती है। फ़िक्र, परेशानी, काम की ज़्यादती और हिजानी कफ़ियात के नतीजे में पैदा होने वाली तकलीफ़ों में भी मुफीद है। काली फास का मरीज़ सुस्त और खौफज़दा रहता है, लोगों से मिलने जुलने से घबराता है, याददाश्त भी कमज़ोर हो जाती है और अपने काम से लापरवाह हो जाता है। काली फास में सर्द और मरतूब मौसम में आराम करने से तकलीफ़ों में इजाफ़ा होता है। ये अलामतें रिस्टाक्स में भी पाई जाती हैं। रिस्टाक्स में मरीज़ तकलीफ़ बढ़ने की वजह से करवट बदलता रहता है, लेकिन काली फास में बीमारी की अलामात रात भर जिस्म में इकट्ठी होती रहती हैं और सुबह उठने पर गोया इंसान के साथ ही बेदार हो जाती हैं और सुबह का वक़्त बहुत तकलीफ़ में गुज़रता है। फिर ऐसा ऐसा अफाका होने लगता है। काली फास का ये अहम निशान है कि बीमारियां आहिस्ता आहिस्ता बढ़ती हैं। रिस्टाक्स का मरीज़ जब चलता है तो इब्तदाई हरकत में इसकी तकलीफ़ बढ़ जाती है, लेकिन कुछ चलने के बाद आराम महसूस होता है। काली फास के मरीज़ को आहिस्ता हरकत से आराम मिलता है। रिस्टाक्स की तरह काली फास में भी हाथ पाँव का सुन्न होना और उज़लात का बेहस हिस्स होना पाया जाता है। इसके तमाम अखराजात बदबूदार होते हैं। रिस्टाक्स के मरीज़ के अखराजात में ऐसी बू नहीं होती, अलबत्ता रस गलाबरा का बदबू से गहरा तल्लक है। बगलगंद किस्म की बीमारियों में कई एंटीसोरक दवाएं हैं जिनसे इलाज किया जाता है, लेकिन रस गुलाबरा 3 पोटेंसी या 6x और काली फास 6x से मिलाकर दी जाएं तो बहुत फ़ायदा होता है। काली फास का भी बदबू से गहरा तल्लक है। काली फास गैंग्रीन के लिए भी बहुत मुफीद दवा है। ज़ख़म गल सड़ कर नसूर बन जाएं और गैंग्रीन की शक्ल इख्तियार कर लें तो एलोपैथी में अमूमन ऐसे अज़ा को काट दिया जाता है और एहतियातन इस जगह से काटते हैं जो माऊफ जगह से ऊपर की तरफ और सेहतमंद हो। मैंने बाज़ ऐसे मरीज़ों पर काली फास और सलीशिया कामयाबी से इस्तेमाल की हैं। इसके बाद इन्हें किसी ऑपरेशन की ज़रूरत नहीं रही। अल्लाह ताला ने इंसानी जिस्म में बीमारियों के ख़िलाफ़ एक दफ़ाई निज़ाम पैदा किया है। इन दफ़ाई खलियों यानी कि एंटीबॉडीज़ के बग़ैर शफा का अमल मुमकिन नहीं। अगर किसी बीमारी के
غلبہ سے اعصاب اتنے کمزور ہو جائیں کہ رد عمل نہ دکھا سکیں تو خواہ کتنی ہی جراثیم کش ادویات استعمال کی جائیں وہ فائدہ نہیں پہنچائیں گی، کیونکہ جسم رد عمل چھوڑ چکا ہوتا ہے۔ گینگرین میں بھی جسم کا یہ طبعی رد عمل ختم ہو جاتا ہے، لیکن کالی فاس اس کے رد عمل کو جگا دیتی ہے اور اعصاب کو مقابلہ کرنے کی طاقت بخشتی ہے، جس کے نتیجے میں جسم گینگرین کا مقابلہ شروع کر دیتا ہے۔ اعصاب مضبوط ہو جائیں تو سلیشیا بھی خوب اثر دکھاتی ہے۔ غدودوں کی سوزش میں بھی کالی فاس بہت مفید ہے۔ بسا اوقات گردن کی دونوں اطراف میں غدود پھول جاتے ہیں، یہ تپے دق یا کینسر کی وجہ سے بھی ہو سکتا ہے۔ ایسے مریضوں کو براہ راست سلیشیا دیں تو بعض اوقات خطرناک نتائج نکلتے ہیں، لیکن حسب حالات مریض کو سلیشیا دیتے وقت کئی دوسری دعائیں پہلے یا ساتھ ملا کر دینی پڑتی ہیں۔ انہی دعاؤں میں سے ایک کالی فاس ہے، جس سے سلیشیا کا رد عمل متوازن ہو جاتا ہے۔ میرے نزدیک یہ ترکیب اچھا اثر دکھانے والی ہے۔ یہ بھی ممکن ہے کہ سلیشیا دینے سے پہلے کالی فاس دے کر مریض کو صحیح رد عمل کے لیے تیار کر لیا جائے۔ ایسی صورت میں بہتر ہے کہ کالی فاس کی 1000 طاقت کی خوراک دے کر چند دن انتظار کیا جائے۔ بعض اوقات اسی سے حیرت انگیز نتائج سامنے آتے ہیں اور ایک ہی خوراک غدودوں کو چھوٹا کرنے لگتی ہے۔ ایسی صورت میں سلیشیا دینے کی بھی ضرورت نہیں رہتی۔ 8-10 دن کے بعد ایک خوراک اور دی جا سکتی ہے۔ جب تک غدود چھوٹے ہوتے جا رہے ہوں کسی اور چیز کی ضرورت نہیں۔ کالی فاس صرف بیرونی طور پر نظر آنے والے غدودوں میں ہی نہیں بلکہ اندرونی اعضاء اور رحم کے غدودوں پر بھی اثر انداز ہوتی ہے۔ اگر یہ شک ہو کہ یہ گومڑ کینسر کی شکل اختیار کر رہے ہیں تو کالی فاس کو لازماً یاد رکھنا چاہیے کہ یہ کینسر کے زخموں کو مندمل کرنے میں بھی مددگار ہوتی ہے۔ کالی فاس کا اگیریکس سے بھی کسی حد تک مزاج ملتا ہے۔ بعض اوقات چہرے کے پٹھے پھڑکنے لگتے ہیں جو کالی فاس، اگیریکس یا اس سے ملتی جلتی دعاؤں کا تقاضا کرتے ہیں۔ کسی حادثے یا بری خبر کے نتیجے میں پیدا ہونے والے بد اثرات کو دور کرنے کے لیے ایمبراگریسا کی طرح کالی فاس بھی مفید ہے۔ اگر صدمہ کی وجہ سے دماغ معوف ہو جائے تو یہ کالی فاس کی اہم علامت ہے۔ بری خبر سے معدہ اور دل کو نقصان پہنچے تو کالی کار بہترین دوا ہے۔ نیٹرومیور بھی صدمہ کے اثرات سے پیدا ہونے والے پاگل پن میں مفید ہے۔ صدمہ اور بری خبر کے بعد اثرات سب پر ایک جیسے نہیں ہوتے۔ کالی فاس میں صدمہ اور اچانک پہنچنے والی متوحش خبریں نمایاں طور پر اعصاب کو نقصان پہنچاتی ہیں اور مریض لمبی افسردگی اور کمزوری کا شکار ہو جاتا ہے۔ جس مریض کا مزاج نیٹرومیور کا ہو اس پر صدمہ کا اثر پاگل پن کی صورت میں بھی ظاہر ہوتا ہے۔ اگر اعصابی تناؤ اور سخت تھکاوٹ ہو تو کالی فاس اس میں بہت مفید ہے۔ میرے والد مرحوم نے اعصابی کمزوری دور کرنے کے لیے ایک نسخہ بنایا ہوا تھا جو یاد رکھنا چاہیے۔ کالی فاس 6x، کلکیریا فاس 6x، مگنیشیا فاس 6x ملا کر دن میں 2-3 دفعہ استعمال کریں۔ یہ ہر قسم کی اعصابی کمزوری کو دور کرنے کا بہترین نسخہ ہے۔ کالی فاس میں خون کی نالیاں تنگ ہوئے بغیر بھی یادداشت متاثر ہوتی ہے، مگر یہ کمزوری وقتی ہوتی ہے، مستقل نہیں۔ اگر دماغ کسی خاص سوچ میں مصروف ہو اور اچانک کسی دوسری طرف منتقل ہو تو وہ نام یا لفظ فوری طور پر ذہن میں نہیں آتا جس کی اسے تلاش ہوتی ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ ذہن فوراً اس طرف توجہ نہیں دے رہا کیونکہ وہ ایک اور سوچ میں غرق ہے اور اس سے وہ فوری طور پر کسی نئی سوچ کی طرف منتقل نہیں ہو سکتا۔ ایسا ذہنی دباؤ کی وجہ سے ہوتا ہے جو آرٹیریو سکلوروسس کی علامت نہیں ہے۔ اس عارضی بیماری میں کالی فاس کے علاوہ کلیڈیم بہت مفید دوا ہے۔ کالی فاس میں بعض دفعہ اچانک چکر آنے لگتے ہیں جو برایونیا کی یاد دلاتے ہیں۔
अचानक उठने से, सर झुकाने से और सर के दाएं बाएं हरकत करने से चक्कर आने की अलामत ब्रायोनिया और काली फास के अलावा कई और दुआओं में भी पाई जाती है। नक्सवा मीका भी चक्करों का बहुत अच्छा इलाज है। बाज़ दफ़ा सर बोझल सा महसूस होता है और तवाज़न ठीक नहीं रहता। चलते वक्त कदम लड़खड़ाते हैं। सर को हरकत देने से चक्करों का एहसास होता है। इसी तरह जब पेट की हवा मैदा में अचानक लर्जा पैदा करती है तो इस हरकत से भी तवाज़न बिगड़ जाता है और चक्कर आ जाते हैं। ऐसी सूरत में नक्सवा मीका बहुत अच्छा और फौरी असर दिखाती है। अगर चक्कर महज असाबी थकावट की वजह से आएँ तो काली फास अव्वल तौर पर याद आनी चाहिए। अगर हर बीमारी हरकत से बढ़ती हो और सफ़र की हालत में चक्कर आएँ तो इसमें काकुलस और ब्रायोनिया दोनों मुफीद होती हैं। काली फास का मरीज़ तवाज़न कायम ना रख सके तो सामने की तरफ गिरने का रुझान रखता है। बाज़ मरीज़ पिछाड़ खाकर पीछे की तरफ गिरते हैं। इनमें यही रुझान बाज़ दफ़ा आगे की तरफ गिरने के रुझान में तब्दील हो जाता है। काली फास का मरीज़ अमूमन ज़हीन होता है और इसे चक्कर खाकर पीछे गिरने का खौफ आगे की तरफ झुकने पर मजबूर करता है। लिहाजा इस अनदफ़ाई कोशिश में बाज़ औक़ात वो आगे की तरफ गिर भी जाता है। काली फास के अलावा चेहरे के असाबी दर्दों में अमूमन फास्फोरस, सिलिशिया, स्पाइजीलिया और मैग्नीशिया फास मुफीद होती हैं। मैगफास भी असाब से गहरा तल्लक रखने वाली दुआ है। अगर असाब में बेचैनी और उज़लात में तशन्नुद पैदा हो जाए तो काली फास से ज़्यादा मैग्नीशिया फास की तरफ ध्यान जाना चाहिए। लेकिन काली फास भी तशन्नुद पैदा करती है और होम्योपैथिक या बायोकेमिक सूरत में इस्तेमाल से तशन्नुद को दूर करती है। इसका तशन्नुद ज़्यादातर दाढ़ के निचले हिस्से से तल्लक रखता है। अमूमन रानों, पिंडलियों या पाँव में तशन्नजी कैफियत पैदा होती है। मैगफास का तशन्नुद जिस्म के हर हिस्सा से तल्लक रखता है और बाज़ दफ़ा अंतड़ियाँ भी इससे मुतासर होती हैं। जरासीम के ज़रिए फैलने वाली गुर्दों की बीमारियों पर भी काली फास अच्छा असर दिखाती है। मैगफास में ज़ूद हिस्सी के अलावा बाज़ और भी मुहर्रकात होते हैं जिनकी वजह से तशन्नुद हो सकता है। टाइफाइड के नतीजे में मुंह में गहरे ज़ख्म हो जाते हैं, ज़बान गंदी और बहुत बदबूदार हो जाती है। काली फास में भी ये अलामात पाई जाती हैं। जब दफ़ाई ताकतें जवाब दे जाएं तो जिस्म में अफूनत फैल जाती है और ज़बान पर फफूंदी लग जाती है। काली फास इस बीमारी में बहुत अच्छी दवा है। काली फास में एक और अलामत ये पाई जाती है कि भूख लगती है लेकिन खाना खाने को दिल नहीं चाहता। आम तौर पर यह बहुत हसास लोगों का मर्ज़ है। वो नौजवान बच्चे और बच्चियां जो बहुत दुबले पतले होते हैं और लोग इन्हें छेड़ते हैं वो बहुत हसास हो जाते हैं और खाने के ख़िलाफ़ रद्द अमल दिखाने लगते हैं। काली फास और आर्सेनिक ऐसी दवाएं हैं जिनके मरीज़ साफ़ सुथरे और सफाई पसंद होते हैं, लेकिन जब बीमारी सख्त हमला करे या बहार हो जाए तो मरीज़ के अखराजात में सख्त बदबू पैदा हो जाती है। चूँकि बदबू और भी बहुत सी दवाओं के मजाज में है, इसलिए हर मरीज़ में महज इस अलामत पर इन्हिसार नहीं करना चाहिए। जो अमराज छूत और जरासीम वगैरह से पैदा होती हैं, इनके मादे हमेशा बदबूदार होते हैं। ऐसे मरीज़ों को शफा में काली फास को ऊंचा मकाम हासिल है। 6x में फैरम फास और काली फास मिलाकर दिन में 5-6 दफ़ा दी जाए और ऊंची ताकत में पायरोजीनियम 200 और टाइफोडिनियम 200 मिलाकर दी जाए तो टाइफाइड के हर ऐसे मरीज़ को जिसका कब्ज़ की तरफ रुझान हो यह नुस्खा गैर मामूली फ़ायदा देता है। काली फास के मरीज़ को ठंडे और खट्टे मशरूबात पसंद होते हैं। जिगर और अंतड़ियों की सोजिश में काली फास अच्छी दवा है। मरीज़ के किसी बात पर चिढ़ जाने से अंतड़ियों में जो तकलीफ़ पैदा होती है इन्हें काली फास ठीक करती है। बाज़ दफ़ा अचानक पेचस हो जाती है और पेट में बल पड़ने लगते हैं। ऐसी सूरत में काली फास की
ایک دو خوراکیں ہی بہت مؤثر ثابت ہوتی ہیں۔ یاد رکھیں کہ اگر نظام ہضم اعصابی ہیجان کی وجہ سے خراب ہو تو کالی فاس ہی فائدہ دے گی۔ اگر باقی مشابہ دعائیں ناکام ہو چکی ہوں تو اسے ضرور استعمال کرنا چاہیے۔ عام طور پر کالی فاس، مگنیشیا فاس اور کیلکیریا فاس کو ملا کر ٹانک کے طور پر دیا جاتا ہے، لیکن اگر کوئی تکلیف کالی فاس کا واضح مطالبہ کرتی ہو تو دوسری دعائیں ملا کر دینے سے کالی فاس کا اثر کچھ کم ہو جاتا ہے۔ اس صورت میں ہمیشہ یہ اصول پیش نظر رکھیں کہ جب تشخیص ٹھیک ہو تو اکیلی دعا اللہ کے فضل سے خوب نشانے پر بیٹھتی ہے۔ ایک دو خوراکیں ہی مرض کے ازالہ کے لیے کافی ہوتی ہیں۔ فائدہ نہ ہو تو پھر دوسری دعائیں تلاش کریں۔ بعض دعاؤں کی علامتوں میں تکلیف دائیں سے بائیں یا بائیں سے دائیں حرکت کرتی ہے۔ کالی فاس میں لیکسس کی طرح بائیں سے دائیں طرف حرکت کا رجحان ہوتا ہے۔ کالی فاس میں بیماری بائیں سے دائیں جانب منتقل نہیں ہوتی، محض درد کے کوندے بائیں سے دائیں جانب لپکتے ہیں، جبکہ لیکسس میں خود بیماری کے بائیں سے دائیں منتقل ہونے کا رجحان ملتا ہے۔ کالی فاس میں اگر کسی خوف اور دہشت کی وجہ سے اسہال شروع ہوں تو وہ پانی کی طرح پتلے اور سخت بدبودار ہوتے ہیں اور کمزوری پیدا کر دیتے ہیں۔ کالی فاس کی پیچش میں اکثر خون کے بغیر اون آتی ہے، لیکن کبھی کبھی جب مرض بہت بڑھ جائے تو خالص خون آنے لگتا ہے۔ اعصاب کے اضطراب کی وجہ سے سخت بے چین کرنے والی حرکت ہوتی ہے اور انتڑیاں ایک دوسرے کے ساتھ رگڑتی ہیں تو سوزش کے نتیجے میں ان سے جو لعاب نکلتا ہے اون کہلاتا ہے، پھر خون جاری ہو جاتا ہے۔ مثانے کے نزلہ میں بھی کالی فاس اثر رکھتی ہے۔ بعض لوگوں کو بار بار پیشاب آنے کی بیماری ہوتی ہے جس کے حملے سردیوں میں زیادہ ہوتے ہیں۔ ایسے مریضوں کو عموماً مثانے میں ٹھنڈ لگنے سے مثانے کا نزلہ پیدا ہو جاتا ہے جس کی وجہ سے بار بار پیشاب آتا ہے، لیکن اس میں جلن نہیں ہوتی بلکہ پیشاب پانی کی طرح صاف ہوتا ہے، جس سے پتہ چلتا ہے کہ یہ گہری سوزش کے نتیجے میں نہیں ہے بلکہ نزلاتی تحریک ہے۔ جیسے ناک سے بھی پانی نکلتا ہے تو تکلیف نہیں دیتا لیکن پونچھ پونچھ کر سوزش پیدا ہو جاتی ہے۔ اگر کالی فاس کا مثانے کا نزلہ جلد ٹھیک نہ ہو تو اس میں بھی سوزش ٹھہر جاتی ہے اور بعض کا تعفن بھی پیدا ہو جاتا ہے۔ کبھی کالی فاس کا مریض جس کا سر درد اعصابی تھکاوٹ کی وجہ سے ہو بظاہر ٹھیک ہو جاتا ہے، مگر دراصل وہ اعصابی تناؤ گردوں کی طرف منتقل ہو جاتا ہے اور اس اعصابی دباؤ کی وجہ سے اسے بکثرت پیشاب آنے لگتا ہے۔ بعض دفعہ 4-5 منٹ کے اندر ہی بار بار زور سے پیشاب آتا ہے۔ بسا اوقات علمی کام کرنے والوں میں ایسے دورے ہوتے ہیں۔ سخت دماغی محنت اور اعصابی دباؤ کے نتیجے میں کبھی دوران سر، کبھی سر درد اور کبھی بار بار پیشاب آنے کی حاجت پیدا ہوتی ہے۔ اعصابی تناؤ سے جو جنسی کمزوریاں پیدا ہوتی ہیں ان کا بھی کالی فاس علاج ہے۔ اس طرح جن عورتوں میں حمل گرنے کا رجحان پایا جائے ان کے علاج میں کالی فاس کو نہیں بھولنا چاہیے۔ عام طور پر حمل کے آغاز میں حمل ضائع ہونے کا خطرہ ہو تو وائبرنم اوپولس مدر ٹنکچر میں دی جاتی ہے، دوسرے تیسرے مہینہ میں سبائنا اور چوتھے پانچویں مہینے میں کالی کارب۔ لیکن اگر اعصابی تناؤ سے حمل گرتا ہو تو کالی فاس اس میں چوٹی کی دعا ہے۔ حمل ضائع ہونے پر اگر اعصاب ذمہ دار ہوں تو اس کا گہرا تعلق کالی فاس سے ہے۔ جن عورتوں میں یہ رجحان ہو ان کو بغیر حمل کے بھی کالی فاس 1000 کھلاتے رہنا چاہیے، یعنی کہ 1000 طاقت میں۔ ہر مہینے 1-2 بار اسے دہرایا جا سکتا ہے۔ جریان خون کے آغاز میں کالی فاس کے ساتھ فیرم فاس ملانا بہت ضروری ہو جاتا ہے۔ دل کی تکلیف انجائنا میں بھی کالی فاس یاد رکھنے کی قابل دعا ہے۔ انجائنا میں اسے میگ فاس سے ملا کر دیا جائے تو بہت مفید ثابت ہوتی ہے، لیکن حسب ضرورت دوسری دعائیں بھی دینی پڑتی ہیں۔
کالی فاس کی پھنسیاں اور دانے چہرے اور دیگر اعضاء پر نہیں ہوتے بلکہ پیٹ یا کمر پر ظاہر ہوتے ہیں۔ اس کے لیے پہلے صرف کالی فاس استعمال کروائیں، لیکن اگر افاقہ نہ ہو تو دوسری دوائیں تلاش کریں۔ اگر جلدی بیماریاں جسم کے اندر منتقل ہو جائیں تو بسا اوقات وہ اعصاب پر اثر انداز ہوتی ہیں اور اعصاب جواب دے جاتے ہیں، جسم ٹھنڈا ہو جاتا ہے اور اس میں دفاع کی طاقت نہیں رہتی۔ کالی کارپ اور سورینم کا شمار ایسی دواؤں میں ہے جو ایسے مریض کے جسم کو فوراً گرم کر دیتی ہیں جو بیماری کی جلد پر اچھال دیتی ہیں۔ لیکن کالی فاس کی ضرورت اس وقت پیش آتی ہے جب جسم کے اندر سے شروع ہونے والا مرض مثلا خسرہ اور کاکڑا لاکڑا وغیرہ اعصابی کمزوری کی وجہ سے جلد پر ظاہر نہ ہو سکے۔ کالی فاس سورینم وغیرہ سے بالکل مختلف دوا ہے۔ بعض ہومیوپیتھک معالجین نے کالی فاس اور دیگر تمام پوٹاشیم والے نمکیات کے بارے میں تنبیہ کی ہے کہ بہار کے دوران ہرگز استعمال نہ کیے جائیں، لیکن یہ احتیاط صرف چڑھتے بہار میں لازم ہے۔ جب بہار اترنے لگے تو ہر دوا دی جا سکتی ہے اور بہت مفید ثابت ہوتی ہے۔ اگر یادداشت کمزور ہو اور اعصاب جواب دے جائیں اور آخر پاگل پن کی علامتیں ظاہر ہونے لگیں تو کالی فاس 1,00,000 طاقت میں دیں۔ جسم میں خون کی مقدار بڑھانے اور بچوں کی عمومی صحت کی بحالی کے لیے کالی فاس، کلکیریا فاس اور فیرم فاس 6x میں ملا کر دینا بہت مفید نسخہ ہے۔ اگر بچہ پیدائشی طور پر کمزور ہو تو اس کے ساتھ سلیشیا بھی ملا دینی چاہیے۔ اگر بچہ وقت سے پہلے پیدا ہو گیا ہو تو اس کے بہت سے عضلات جو ماں کے پیٹ کے اندر نشو نما پانے چاہیے تھے وہ بہت کمزور رہ جاتے ہیں۔ ان کو سلیشیا تقویت دیتی ہے۔ پیدائشی کمزوریاں دور کرنے کے لیے یہ نسخہ بہت اچھا ہے۔ عورتوں کے پرسوتی بہار میں پائروجینیم سلفر کے علاوہ کالی فاس بھی اچھا کام کرتی ہے۔ پیارے دوستوں، امید ہے کہ آپ کو میری یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر ایسا ہے تو جلدی سے ویڈیو کو لائک کر دیں، اور اگر آپ اس طرح کی اور مزید ویڈیو دیکھنا چاہتے ہیں تو آپ میرے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور ساتھ بیل بٹن بھی دبا دیں تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے۔